ललकार पहाड़ हिलाए, राहें सब हो जाए आया। वो सिपाही जिसके होने से लिखती मिट्टी शुजात की दास्तां। अंधेरी रातों, खौफजदा शहरों और टूटते हुए महाजों के दरमियान सन 1971 का मशरक़ी पाकिस्तान एक ऐसी जमीन बन चुका था जहां हर तरफ धुआं, बेयकीनी और जंग की तलखी फैली हुई थी। इन्हीं हालात में मेजर अब्दुल रहमान 40वें लॉन्ग कोर्स के एक जवान अफसर अपनी बटालियन 30 सिग्नल्स के साथ क्वेटा से कराची और वहां से समुद्री रास्ते चिटागोंग पहुंचे। चिटागोंग का मंजर किसी मैदान जंग से कम न था। वक्त गुजरता गया, हालात मजीद बिगड़ते गए। फिर ढाका सुकूत कर गया। इसके बाद क़ैद का सफर शुरू हुआ। ढाका से बरेली तक पाकिस्तानी अफसरान को ट्रेनों, कश्तियों और सख्त निगरानी में मुंतकिल किया गया। मेजर अब्दुल रहमान के साथ उनके भाई मेजर अब्दुल कादिर भी क़ैद में थे। बरेली कैंप में दिन और रात एक जैसे थे। खारदार तार, मुसल्ला पहरेदार, सख्त नज़्म व ज़ब्त और कैदी अफसरों के दिलों में आजादी की एक खामोश आग। फिर इत्तला मिली कि कैंप में मौजूद 150 अफसरों में से 60 को ज्यादा भीड़ की वजह से मीरठ मुंतकिल किया जाएगा। यही वो लम्हा था जिसका इंतजार था। मेजर अब्दुल रहमान, मेजर अब्दुल कादिर, कैप्टन अजीज, कैप्टन इरशाद मिर्जा, कैप्टन मकबूल और चंद दीगर अफसरों ने फैसला कर लिया कि ये सफर सिर्फ कैंप बदलने का नहीं होगा बल्कि आजादी छीनने का मौका होगा। फरवरी 1972 की सुबह 2 बसें बरेली कैंप में दाखिल हुई। मंसूबे के तहत मेजर अब्दुल रहमान और उनके 8 साथी जानबूझकर आखिरी कतार में रहे ताकि दूसरी बस में जगह मिल सके। दूसरी बस निस्बतन बेहतर मौका दे सकती थी क्योंकि इसमें गार्ड्स की पोजीशन, फासला और रद्द अमल का वक्त उनके हक में इस्तेमाल हो सकता था। बस रवाना हुई। हर कैदी अफसर को एक बैग में लंच दिया गया। हुक्म था कि बाहर नहीं देखना, नजरें नीची रखनी है, मगर कैद जिस्म को रोक सकती है, इरादे को नहीं। दोपहर के वक्त बसें बरेली से रवाना हुई। हॉपर से पहले सीतापुर के करीब चाय के लिए रुका गया। यही वो मकाम था जहां सड़क मीरठ और नई दिल्ली की तरफ बढ़ती थी। अफसरों ने मुख्तसर अल्फाज में प्लान दोबारा दोहराया। फैसला ये था कि मुनासिब मौके पर गार्ड्स को काबू किया जाए, बस का रुख बदला जाए और नेपाल की सिमत निकलने की कोशिश की जाए। 40 मिनट बाद सफर दोबारा शुरू हुआ। मीरठ से तकरीबन 30 मील पहले मेजर कादिर ने ड्राइवर से कहा, सड़क खराब है, आहिस्ता चलाओ। आगे वाली बस रफ्ता रफ्ता नजरों से ओझल हो गई। यही वो लम्हा था जिसका इंतजार किया जा रहा था। अचानक मेजर कादिर ने कोड वर्ड कहा, I am going to eat eggs brought by Toos. ये जुमला फरार का इशारा था। अगले ही लम्हे बस के अंदर खामोशी टूट गई। मेजर अब्दुल रहमान ने भारतीय जेसीओ से स्टेन गन छीन ली। 2 दीगर अफसरान गार्ड्स पर झपट पड़े। ड्राइवर खौफ के मारे बस से नीचे कूद गया और बस रुक गई। अंदर कैदी अफसरान, मुसल्ला गार्ड्स और शदीद हाथापाई के दरमियान चंद सेकंड्स ने जिंदगी और मौत का फैसला करना था। जेसीओ और मेजर अब्दुल रहमान कश्मकश में बस से नीचे जा गिरे। इसी दौरान कैप्टन इनामुल्लाह ने बस से छलांग लगाई और गार्ड को पीछे धकेल दिया। जेसीओ आजाद हुआ, मगर मेजर अब्दुल रहमान मौका जाया किए बगैर भाग निकले। पीछे से जेसीओ और गार्ड दौड़ रहे थे। सामने एक तालाब आ गया। कीचड़ में छुपकर रास्ता बदला गया और तकरीबन 300 गज दूर निकलकर वो दुश्मन की फौरी गिरफ्त से बाहर हो गए। बस के अंदर से कुछ कैदी अफसरों की आवाजें आईं कि वापस आ जाएं, मगर अब वापसी मौत थी। जख्मी और थकन से निढाल मेजर अब्दुल रहमान खेतों में दाखिल हुए। इसी दौरान कैप्टन इरशाद मिर्जा भी उनसे आ मिले। दोनों ने एक दूसरे की हालत देखी, मगर रुकने का मतलब गिरफ्तारी था। वो चलते रहे, दौड़ते रहे और दुश्मन की तलाश से बचते हुए आगे बढ़ते रहे। रात गहरी हो रही थी, सर्दी बढ़ रही थी, मगर आजादी की समत मालूम थी और यही सबसे बड़ी ताकत थी। कुछ देर बाद वो एक वीरान रेलवे स्टेशन तक पहुंचे, सांस बहाल की और अपना फौजी यूनिफॉर्म चेंज किया।
راستے میں ایک بس ملی جو بریلی سے دہلی جا رہی تھی. 2 روپے کے ٹکٹ خریدے گئے. یہ ٹکٹ کاغذ کے نہیں امید کے ٹکڑے تھے. ہاپڑ کے قریب بھوک نے نڈھال کر دیا. چائے اور بسکٹ سے خود کو سنبھالا گیا. پھر اچانک چیک پوسٹ نظر آئی. بس کے کنڈکٹر نے بتایا 2 پاکستانی سینک بھاگ گئے ہیں اور ان کی تلاش جاری ہے. خطرہ سر پر آ چکا تھا. سپاہی بس میں داخل ہوا. ٹکٹ دکھائے. کہاں جا رہے ہو تو تم لوگ؟ صاحب میرا دوست بیمار ہے, میں اس کو علاج کے لیے دلی لے جا رہا ہوں. ٹھیک ہے. موت ایک بار پھر قریب آ کر گزر گئی. بس اولڈ دہلی پہنچی. مسافر خانے میں کمرہ نہ ملا. ایک پنجابی ہوٹل میں پہنچے جہاں ایک سکھ نے مزدوری دلانے کا وعدہ کیا, مگر شک یقین میں بدل گیا. وہ نیچے جانے لگا اور اسی لمحے خطرہ سمجھ آ گیا. صرف ایک حکم نکلا, دوڑو. دونوں دہلی کی تنگ گلیوں میں بھاگتے چلے گئے. نئی دہلی اسٹیشن پہنچ کر رکشہ لیا اور فوراً علاقہ چھوڑ دیا اور سفر جلندھر تک جا پہنچا. ہر شہر میں بھارتی فوجی پولیس, ہر چہرے پر شک, ہر سوال میں گرفتاری کا خطرہ تھا. جواب یہی دیا جاتا کہ وہ بمبئی سے مزدوری کر کے آ رہے ہیں. بھوک, تھکن, سردی اور خوف کے ساتھ رات گزاری گئی. اگلے دن چھوٹے موٹے کام کر کے شام کو نجیب آباد کی ٹرین ملی. وہاں سے شاہجہان پور, پھر لکھیم پور اور آخرکار دھودوا کے خطرناک جنگل تک پہنچے. جنگل کی رات الگ امتحان تھی. درندوں کا خوف, دشمن کی تلاش, سرد ہوا اور کمزور جسم. آگ جلا کر باری باری جاگتے رہے. یہاں فیصلہ ہوا کہ بھارت کے اندر مزید چھپ کر زندہ رہنا ممکن نہیں. منزل اب نیپال تھی. انڈیا نیپال ندی عبور کی گئی اور ایک نوجوان کی مدد سے وہ سرحد تک پہنچے. وہاں ایک نیک دل مسلمان نے کھانا دیا. پہلی بار حقیقت بیان کی گئی کہ دونوں پاکستانی فوجی افسر ہیں. اس شخص نے نیپالی فوجی کیمپ کا راستہ دکھایا. نیپالی لیفٹیننٹ ان کی جنگی ڈسک دیکھ کر حیران رہ گیا. اس نے اپنے کمانڈنگ آفیسر سے کہا کہ نیپال انہیں بھارت کے حوالے نہیں کرے گا. انہیں عزت دی گئی, کھانا دیا گیا اور زخموں کی مرہم پٹی کی گئی. مگر جب بی بی سی نے خبر نشر کی کہ پاکستانی افسر نیپال پہنچ چکے ہیں, معاملہ حساس ہو گیا اور انہیں کٹمنڈو منتقل کر دیا گیا. کٹمنڈو میں سندریجل جیل ان کی نئی جیل بنی. اونچی دیواریں, بجلی کی تاریں, خاردار جال اور سخت نگرانی. مگر میجر عبد الرحمان اور کیپٹن ارشاد نے ہمت نہیں ہاری. گارڈ سے روابط بنائے, معمولات کا جائزہ لیا اور فرار کے راستے تلاش کرتے رہے. ہولی کی رات موقع بن گیا. گارڈز نشے میں تھے. بجلی کا نظام شارٹ کیا گیا. کمبلوں کے نیچے تکیے رکھے گئے تاکہ بستر آباد دکھائی دے. پھر دونوں دیوار کی طرف بڑھے. خاردار تاروں نے جسم چیر دیا مگر قدم نہ رکے. دیوار عبور ہوئی, کھیت آئے, پھر پہاڑوں کا رخ کیا گیا. لیکن ایک گاؤں میں جلائی گئی آگ دشمن بن گئی. دھواں اٹھا, پہرے داروں نے دیکھ لیا اور دونوں دوبارہ گرفتار ہو گئے. ہلامبو, کٹمنڈو اور مختلف جیلیں ان کے سفر کا حصہ بنی. مگر اس بار خاموشی نہیں تھی. احتجاج کیا گیا, بھوک ہڑتال کی گئی اور اپنی حیثیت منوانے کے لیے مسلسل آواز اٹھائی گئی. آخرکار نیپالی اخبار دی رائزنگ نیپال نے ان کی کہانی شائع کی. عالمی دباؤ بڑھا. پاکستانی سفارت خانے سے رابطہ ہوا اور پھر ایک دن پاکستانی جھنڈا لگائے سفارتی گاڑی انہیں لینے آ پہنچی. 8 ہفتے سفارت خانے میں رہنے کے بعد فرضی ناموں پر پاسپورٹ بنائے گئے. کٹمنڈو سے رنگون, رنگون سے بینکاک اور پھر کراچی. 8 اگست 1972 کو جب میجر عبد الرحمان اور کیپٹن ارشاد نے GHQ کے دروازے میں قدم رکھا تو ڈائریکٹر ملٹری انٹیلیجنس خود استقبال کے لیے موجود تھے. 7 ماہ کی قید, بھوک, زخم, خوف, فرار اور مسلسل تعاقب کے بعد یہ واپسی صرف 2 افسروں کی وطن واپسی نہیں تھی. یہ اس عزم کی واپسی تھی جو زنجیروں میں بھی نہیں ٹوٹتا. یہ اس وفاداری کی گواہی تھی جو شکست کے بعد بھی زندہ رہتی ہے. اور یہ اس حقیقت کا ثبوت تھا کہ قیدی وہ نہیں ہوتا جس کے ہاتھ بندھے ہوں. قیدی وہ ہوتا ہے جس کا حوصلہ ٹوٹ جائے. میجر عبد الرحمان کی داستان اسی حوصلے کا نام ہے. ایک ایسے سپاہی کی داستان جس نے قید کو انجام نہیں بننے دیا, راستہ خود بنایا اور ثابت کر دیا کہ وطن کی طرف اٹھنے والا قدم چاہے زخمی ہو, تاریخ میں ہمیشہ زندہ رہتا ہے.